زندگی بھر مدحت حضرت عمر لکھتا رہوں، زندگی بھر مدحت حضرت عمر لکھتا رہوں، یا الہی روز شب شام و سحر لکھتا رہوں، یا الہی روز شب شام و سحر لکھتا رہوں، بھر مدحت حضرت عمر لکھتا رہوں، زندگی بھر مدحت حضرت عمر لکھتا رہوں، چراغ علم جلاؤ ہر ایک آدم میں، چراغ علم جلاؤ ہر ایک آدم میں، اور زمین پر رہ کے بھی ماہ زمین تک جاؤ، چراغ علم جلاؤ ہر ایک آنگن میں، زمین پر رہ کے بھی ماہ زمین تک جاؤ، اور اسی لیے تو کہا تھا رسول اکرم نے کہ حصول دین کی خاطر ملک چین تک جاؤ، حصول دین کی خاطر ملک چین تک جاؤ، چار سیاب مرادہ فرمائیں، ادب سے خلوص سے سب کا سلام دینا ہے، ادب سے خلوص سے سب کا سلام لینا ہے، اور بڑی ہی عقل سے ہر ایک کام لینا ہے، ادب سے خلوص سے ہر ایک کام ہے، ادب سے خلوص سے سب کا سلام لینا ہے، بڑی ہی عقل سے ہر ایک کام لینا ہے، اور دلاؤ دین کی تعلیم اپنے بچوں کو، ستمگروں سے اگر انتقام لے رہا ہے، حضرت مولانا فرمائے، چار دوسرا مولانا فرمائے، میں کیا سے پکا ہوں لیکن کہ ہے سب چشم ہدایت کے یہاں ایمان ملتا ہے، ہے سب چشم ہدایت کے ایمان ملتا ہے، اور یہی سے مستقبل سرکار کا فرمان ملتا ہے، یہی سے مستقبل سرکار کا فرمان ملتا ہے، یہاں پڑھتے ہیں جو بچے ان کا سینہ چیر کر دیکھو، یہاں پڑھتے ہیں جو بچے ان کا سینہ چیر کر دیکھو، ہر ایک بچے کے سینے میں یہاں قرآن ملتا ہے، ہر ایک بچے کے سینے میں یہاں قرآن ملتا ہے، ہر ایک بچے کے سینے میں یہاں قرآن ملتا ہے، چاند رمنا علم و فن کا ایک مدا ہے مدرسہ عزیزیا، علم و فن کا ایک مدا ہے مدرسہ عزیزیا، دین حق کا پاسبان ہے مدرسہ عزیزیا، دین حق کا محبت محبت کا شان اس میں
محفل ہے. مرحبا سر مرحبا کیا شان اس محفل میں ہے. ہر طرف اللہ کا احسان اس محفل میں ہے. اور شام آنے کے تلے یہ لائٹ کی بھی روشنی جیسا روشن آپ کا ایمان اس محفل میں ہے اور یہ جو آئے ہیں اس بس میں علماء دین ان کی آمد بھی کا یہ فیضان اس محفل میں ہے. اور قابل تحسین ہے اس گاؤں کے سب نوجوان اگر آپ نے ابھی تک ہمارا دعوت اسلامی چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بلا کسی تاخیر کے پہنچتی رہے.